बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर आपके घर में हर वक्त लड़ाई झगड़ा, बेचैनी, बेसुकूनी, बेबरकती रहती है, आपकी तबीयत ख़राब रहती है, आप अचानक से बीमार हो गए हैं, बहुत से इलाज करवा कर थक चुके हैं लेकिन आप शिफा याब नहीं हो रहे, अचानक से आपका कारोबार बंद होने लगा है, रिज़्क़ के अंदर तंगदस्ती होने लगी है, आपको नींद नहीं आती, नींद में डरावने किस्म के ख्वाब आते हैं और इसी तरह आपका इबादत के अंदर दिल नहीं लगता, ये तमाम अलामात आप पर जादू और नज़र बद के असरात की वजह से हो सकती हैं। नज़र बद, जिन्नात और जादू के असरात को ज़ाइल करने के लिए मंज़िल दुआ बहुत ही मुजर्रब अमल है। इस मंज़िल दुआ को 41 दिन तक मुसलसल बावजू होकर यकीन और तवज्जो के साथ समाअत किया जाए, इंशाअल्लाह ताला इससे हर किस्म का जादू मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाएगा। इस मंज़िल दुआ के बाद इंशाअल्लाह ताला खुसूसी दुआ होगी। आप हज़रात इस खुसूसी दुआ में भी ज़रूर शामिल रहें। हो सकता है किसी एक शख्स की आमीन अल्लाह ताला के यहाँ कबूल हो जाए और हम सब की दुआ भी अल्लाह के यहाँ कबूल हो जाए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम मीम। ज़ालिकल किताबु ला रैब फीहि हुदल लिल मुत्तकीन अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैबि व युकीमूनस सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िकून वल्लज़ीन युमिनूना बिमा उन्ज़िल इलैक व मा उन्ज़िल मिन क़ब्लिक व बिल आखिरति हुम यूक़िनून उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून व इलाहुकुम इलाहुन वाहिद ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन व ला नौम लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्द मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहु इल्ला बिइज़्निहि यअलमु मा बैन अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम व ला युहीतूना बिशैइन मिन इल्मिहि इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहु अस्समावाति वल अर्द व ला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा व हुवल अलिय्युल अज़ीम। ला इक्राहा फ़िद्दीन क़द तबय्यनर रुश्दु मिनल ग़य्य फ़मन यकफ़ुर बित्ताग़ूति व यु'मिन बिल्लाहि फ़क़द इस्तमसक बिलउर्वतिल वुस्क़ा ला इंफ़िसाम लहा वल्लाहु समीउन अलीम। अल्लाहु वलियुल्लज़ीना आमनू युख़रिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन नूर वल्लज़ीना कफ़रू औलियाहुमुत ताग़ूत युख़रिजूनहुम मिनन नूरि इलज़्ज़ुलुमात उलाइका अस्हाबुन नारि हुम फ़ीहा ख़ालिदून। लिल्लाहि मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्द व इन तुब्दू मा फ़ी अनफ़ुसिकुम औ तुख़्फ़ूहु युहासिबकुम बिहिल्लाह फ़यग़फ़िरु लिमन यशाअ व युअज़्ज़िबु मन यशाअ वल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीर। आमनर रसूलु बिमा उन्ज़िल इलैहि मिर रब्बिहि वल मुअ्मिनून कुल्लुन आमन बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि ला नुफ़र्रिक़ु बैन अहदिम मिर रुसुलिहि व क़ालू समिअना व अतअना गुफ़रानक रब्बना व इलैकल मसीर। ला युकल्लिफ़ुल्लाहु नफ़्सन इल्ला वुस्अहा
لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين قل ادعوا الله عبدوا الرحمن أياما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واسب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ساكب فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان
فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا ذا الجلال والإكرام يا منان يا حنان या हय्यु या क़य्यूम। या अल्लाह करीम हम गुनाहगार बंदे हैं, या अल्लाह हम अपने गुनाहों से मुआफ़ी मांगते हैं, या अल्लाह हमें मुआफ़ फरमा। या अल्लाह करीम आज की इस मंज़िल दुआ के अंदर जितने भी लोग शरीक हैं, या अल्लाह सबकी तमाम जायज़ हाजात को पूरा फरमा। या अल्लाह सबकी तमाम जायज़ दुआओं को कबूल फरमा। या करीम और रहीम अल्लाह सबकी मुश्किलात को आसान फरमा। या अल्लाह करीम रूहानी और जिस्मानी बीमारियों से शिफा अता फरमा। या करीम और रहीम अल्लाह जो लोग जादू की वजह से परेशान हैं, जिन्नात की वजह से परेशान हैं, नज़र बद की वजह से परेशान हैं, या अल्लाह सबको शिफा अता फरमा। या करीम और रहीम अल्लाह हर किस्म के नुकसान से, जादू टोने से, तावीज़ गंडे से, हसद से महफूज फरमा। या करीम और रहीम अल्लाह जितने लोग रिज़्क़ की वजह से परेशान हैं,
کاروبار کی بندش کی وجہ سے پریشان ہیں، رزق کی بے برکتی کی وجہ سے پریشان ہیں، کریم اللہ سب کی مشکلات کو آسان فرما۔ میرے مالک اللہ سب کو روزگار عطا فرما۔ یا اللہ کریم رزق کے اندر، مال و دولت کے اندر، روزی روٹی کے اندر برکات نصیب فرما۔ یا کریم الرحیم اللہ جتنے بھی لوگ، یا کریم الرحیم اللہ جتنے بھی لوگ بچوں اور بچیوں کے رشتوں کی وجہ سے پریشان ہیں، یا اللہ سب کو نیک رشتہ عطا فرما۔ یا کریم اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما۔ یا اللہ اس منزل دعا کی جتنی بھی فیوز و برکات ہیں، یا اللہ سب ہمیں عطا فرما۔ یا اللہ تمام فیوز و برکات ہمیں نصیب فرما۔ یا اللہ ہمارے گھروں کے اندر امن و سکون فرما۔ یا اللہ کریم ہر قسم کے شیاطین سے حفاظت فرما۔ یا اللہ ہماری اولاد میں، بال بچوں کے اندر برکات نصیب فرما۔ یا اللہ تمام خیر کی برکتوں کی دعائیں جو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگی، یا اللہ ہم بھی مانگتے ہیں، ہمیں نصیب فرما۔ یا اللہ جن شرور اور فتنوں سے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی، یا اللہ ہم پناہ مانگتے ہیں، یا اللہ ہمیں پناہ عطا فرما۔ یا اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما۔ یا اللہ امت کے حال پہ رحم فرما۔ یا اللہ امت کے گناہوں کو معاف فرما۔ یا کریم الرحیم اللہ امت کے مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما۔ یا کریم اللہ بالخصوص غزہ کے مسلمانوں کی مدد فرما۔ یا اللہ مسلمان مجاہدین کی مدد اور نصرت فرما۔ یا اللہ کفر کو نیست و نابود فرما۔ یا کریم اللہ اپنی غیبی مدد عطا فرما۔ کریم الرحیم اللہ ہمارا خاتمہ بالایمان فرما۔ یا اللہ کریم ہماری دعاؤں کو قبول فرما۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔